बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं साजिद हुसैन और वही हुआ जो कि होना था। एज पर कॉन्स्टिट्यूशन 3 रुकनी बेंच सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया कि अब सूबों में 14 मई को इलेक्शन होंगे। अब पंजाब में अगर 14 मई को इलेक्शन होंगे, तमाम इदारों को इंस्ट्रक्शन दे दी गई हैं कि अदालती फैसलों पर अमल दरामद करवाया जाए। दूसरी जानिब हुकूमत वक्त और इंक्लूडिंग वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस फैसले को बड़ा कहा कि मेरा दिल दुखा है और हम इस फैसले को मुस्तरद करते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि खुद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब उछल उछल कर खुद को नाअहल करवाने के दहाने पर आ चुके हैं कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट उन पर लगे, क्योंकि माजी में ऐसा हुआ है। यूसुफ रज़ा गिलानी भी नाअहली का सामना था उनको, वो भी उस वक्त वज़ीर आज़म थे। लेकिन अगर अदलिया ने फैसला दे दिया है एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि आइन में तमाम चीज़ें दर्ज हैं, अगर आइन से इनराफ आप करते हैं तो फिर आइन के ख़िलाफ़ हैं, तो फिर ये मामला किस तरफ जाएगा। या कि अभी भी क्योंकि ज़राए ये बता रहे हैं कि उन्होंने रिव्यू पटिशन में जाएंगे, और क्या अभी उनके पास, हुकूमत के पास क्या ऑप्शन है क्या, या कि फिर अब इलेक्शन वक्त पर होंगे। उसके बाद पूरे मुल्क में इलेक्शन एक साथ होने का एक नैरेटिव हुकूमत ने बिल्ड किया था, वो किस कदर ख़तरनाक है या कि हो पाएगा। दूसरी जानिब होम मिनिस्टर राना सनाउल्लाह से आज सहाफ़ियों ने सवाल किया कि कहीं मुल्क में एमरजेंसी तो नहीं लगने जा रही। अलबत्ता राना सनाउल्लाह ने कहा कि नहीं, अभी कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है, अलबत्ता ऑप्शन सारे मौजूद हैं। तमाम पर बात करेंगे। इसमें मेरे साथ मौजूद है, आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आपने किरदार मुल्क की सियासत के देखे, सैयद सज्जाद अली शाह। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने टाइम दिया। उनके साथ कराची की मारूफ शख्सियत, आपका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सलीम सचवानी साहब। बहुत शुक्रिया सर, सलीम सचवानी साहब। और हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कुछ देर बाद नईम आवान साहब। उनकी नशिस्त अभी खाली है, मुमकिन है वो कुछ देर में आए तो वो हुकूमती मौक़िफ़ देंगे। सलीम साहब कहते हैं PTI वाले चाह रहे थे कि एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशन इलेक्शन हो, लेकिन हुकूमत कभी कह रही थी कि पैसे नहीं हैं, कभी कह रही थी कि फ्लड के मामलात हैं, इकनॉमी के मामलात हैं, फिर उन्होंने कहा कि क्या ही अच्छा हो कि पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन हो। लेकिन आप लोगों ने असेंबलियाँ तहलील कर दिया, आपने कहा नहीं भाई सूबों में कराओ इलेक्शन। अब ठीक है, अब आप मुतमईन हैं अदलिया के फैसले से। 1971 में इलेक्शन के नताइज जो आए थे उसको नहीं माना गया, मुल्क को तोड़ा गया, और इस बार नताइज पहले ही नजर आ रहे हैं इनको कि कौन जीत रहा है। इस वजह से जो है ना इलेक्शन से ये दूर भाग रहे हैं, इलेक्शन से फरार इख्तियार कर रहे हैं, और इलेक्शन से फरार इख्तियार करके आइन तो इन्होंने तोड़ ही दिया। अब तो मेरे ख्याल से इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए कि जो 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए तो 90 से को क्रॉस कर गए, और जब 90 दिन को क्रॉस कर गए तो जो जो उसके जिम्मेदार हैं इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और खुल्लम खुल्ला तौहीन अदालत हो रही है, कभी अदालत जजों के नाम लेके हो रही है, कभी कह रहे हम जजों के फैसलों को तस्लीम नहीं करेंगे, तो फिर इसके बावजूद इनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है। ऐसा लगता है जैसे कोई वीडियो गेम खेल रही हो, कोई शतरंज की चालें चल रहा है, कभी इसको आगे कर रहा है, कभी इसको आगे कर रहा है, कभी उसको आगे कर रहा है, ताकि आवाम के ऊपर जो ये मुसीबतों का पहाड़ उठा हुआ है PDM की सूरत में, आवाम महंगाई की चक्की तले पिस रही है, आवाम गुर्बत की लकीर से नीचे आ गई है, आवाम को जो है वो महंगाई के बोझ तले ऐसी दबी हुई है कि उनकी आवाज़ तक नहीं निकल पा रही। वरना आवाम को इस दौरान में सड़कों पे आ जाना चाहिए था, मगर आवाम नहीं आ सक रही, क्योंकि वो इसके तरफ पिस चुकी है। अगर सड़क पे आती है तो अपने बच्चों को खाना खिलाने की पोजीशन में भी नहीं रहती, और ये मजीद आवाम की हालत ख़राब किए जा रहे हैं, ताकि बात वही आ जाएगी कि इनकी और इंटरनेशनल माफिया की नज़रें हमारी मादनियात पर हैं, ताकि आवाम को इतना दबा दिया जाए, आवाम को इतना पीस दिया जाए कि आवाम जो है ना वो इस लायक ही ना रहे कि साउथ अफ्रीका वाला हाल हो कि वो गैर मुमालिक वाले अयाशियां कर रहे हो, लूट के जा रहे हो, चंद तरफ लोग फायदा उठा रहे हो, हमारे लोग मुल्क बहुत सेंसिटिव मराइल से गुजर रहा है। मैं प्रोड्यूसर साहब को कहूंगा कि आपने नवाज शरीफ वाला डायलॉग मार दिया। चले सर सुन लेना, हर थोड़े अरसे के बाद ये मारते रहते हैं, बहुत नाजुक दौर से गुजर रहा है। 4 अप्रैल आपको याद होगा 1979 में भुट्टो साहब को फांसी देगी थी, वो भी उस वक्त के वजीर आजम थे, लेकिन उन पर कत्ल का मुकदमा दर्ज हुआ, फिर वो तख्तेदार पर लटका दिए गए। आज वही दिन है, और आज ही के दिन अदलिया ने एक तारीख साज इस फैसले को कहा जा रहा है। प्रोड्यूसर साहब जरा सुनवाइएगा, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब इस फैसले के बाद क्या कह रहे हैं, तो फिर हम आगे बढ़ाते हैं प्रोग्राम को। अपनी मारूज़ात पेश करेंगे
جس طرح ابھی لا منسٹر نے فرمایا کہ کابینہ میں آج یہ فیصلہ ہوا کہ وہ جو ریفرنس 12 سال سے پڑا ہے وہ اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے اور فل کورٹ بیٹھ کے یہ فیصلہ کرے، کیونکہ خود فارمر پرائم منسٹر شہید ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے اب یہ بات پوری دنیا میں اس کا اچھی طرح اس کا شعور ہے کہ اٹ واز اے جوڈیشل مرڈر، اور اگر میں غلط نہیں تو فیصلہ کرنے والوں میں ایک جج نے بعد میں اپنی یادداشتوں میں اس بات کا اعتراف کیا کہ مرحوم وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو، جو کہ 1973 کے آئین کے بانیوں میں شامل ہوتے ہیں، ان کی حکومت تھی اور 1973 کا آئین مارز وجود میں آیا۔ یہ بذات خود ایک بہت بڑی پاکستان کی ایک تاریخی خدمت تھی جو کہ ہمیشہ اس کو یاد رکھا جائے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ، اور دیکھیے یہ جناب اسپیکر، یہ کیسا تاریخ کا جبر ہے کہ آج 4 اپریل ہے اور فارمر پرائم منسٹر شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر آج ہی کی تاریخ کو ہوا، اور آج 4 اپریل کو الیکشن کے حوالے سے جو پچھلے 72 گھنٹے میں جو کاروائیاں ہوئیں، آج پھر ایک مرتبہ 4 تاریخ کو جناب اسپیکر عدل و انصاف کا قتل ہوا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، اور میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے میں آپ سے گوش گزار ہوں کہ اگر آپ آنریبل مولانا اسد کو فرمائیں کہ وہ مرحوم ذوالفقار علی بھٹو کے حق میں دعا فرمائیں۔ جی، آپ نے سنا کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کئی شکوے کیے اور وہ 4 اپریل کا دن بھی انہوں نے یاد دلوایا اور کہا کہ ایک جوڈیشل مرڈر پہلے بھی ہو چکا ہے انہی عدلیہ کے فیصلوں سے، اور موجودہ عدلیہ کا فیصلہ بھی ہم مسترد کرتے ہیں۔ اگر عدلیہ کا فیصلہ مسترد کیا جائے گا تو پھر سسٹم کیسے چلے گا؟ سوالیہ نشان ہے۔ شاہ صاحب، پہلے میں چاہوں گا آپ اس پہ ٹیک دیں، آپ کا تجزیہ کیا کہہ رہا ہے کہ اب اداروں کا ٹکراؤ، پہلے فل کورٹ، پھر اب 3 رکنی بینچ نے فیصلہ دے دیا اور انہوں نے کہا بھائی ہمارے پاس یہ اختیار ہے۔ ساجد، جو بھی آج کی صورتحال ہے اور عدلیہ کے فیصلے کے مطابق، ہم سابقہ ایک تجربہ دیکھ چکے ہیں کہ عدلیہ اور حکومتی تناؤ کا انجام یہ ہوا تھا کہ وکلاء اور ججز اور عدالتیں یہ سب سڑکوں پہ تھے معاملات، اور تیسری قوت۔ اچھا، اور بالکل آپ نے صحیح کہا، اور اس وقت اتنا سچویشن خراب ہوئی کہ ایک پوری حکومت ختم ہو گئی اسی عدلیہ موومنٹ کی وجہ سے۔ اور اس میں بڑی خوبی کی بات یہاں یہ کہوں گا کہ نواز شریف لیگ جو ہے وہ پوری کی پوری سپورٹ میں تھی افتخار چودھری کے، اور پوری عدلیہ اور پورا بار کونسلز اور تمام چیزیں ایک پیج پہ تھیں، اور مشرف ٹیم ایک پیج پہ تھی۔ اس کے باوجود ہم نے یہ دیکھا کہ جیت جو ہے وہ عدلیہ کی ہوئی، اور بے نظیر کا مجھے یاد ہے کہ وہ چل کے گئی تھی افتخار چودھری کے گھر پہ، ایسا ہی ہے، ان کے گھر پہ پرچم لہرایا گیا۔ ٹھیک ہے، اور اس وقت جو ہے پیپلز پارٹی جو ہے وہ کھڑی تھی عدلیہ کے ساتھ، اور نواز شریف بھی عدلیہ کے ساتھ کھڑے تھے۔ اب صورتحال ذرا ڈیفرنٹ نظر آ رہی ہے کہ وہی ٹیم ہے، وہی لوگ ہیں، لیکن وہ بساط جو بچھی ہوئی اس میں مہرے جگہ بدل چکے ہیں۔ اچھا، اب آرٹیکل 6 وہ کیا ہے؟ آرٹیکل 6 کو یہاں کہا جائے اگر تو آئین کو توڑنے والے پہ آرٹیکل 6 لاگو ہوتا ہے جو مشرف پہ لگ چکا، مشرف مرحوم پہ لگ چکا، اور ان کو باغی قرار دے کے ملک سے جانا پڑا اور ایک معاملات ہوئے۔ اور دوسرے معنوں میں یہ کہوں گا کہ نواز شریف کو بھی سزا یافتہ قرار دے دیا گیا انہی عدالتوں سے۔ اب یہ الیکشن کے معاملے کو اتنا کھینچ دیا گیا، 18 دن تو پہلے ہی لیٹ ہو چکے ہیں، پھر 3 رکنی بینچ کا فیصلہ اب
14 मई को इलेक्शन होंगे। 14 मई को इलेक्शन अदलिया कराने को तैयार है और वो अहकामात जारी कर चुकी। अब इलेक्शन कमीशन, हुकूमत, काबीना, ये सारे आर्टिकल 6 में आते हैं या इलेक्शन की तरफ जाते हैं? अच्छा, ये फैसला हुकूमत ने करना है। नीयत आपको लग रही है इलेक्शन हुकूमत की? कमीशन ने कर, देखिए 21 अरब रुपए को जारी करने के अहकामात आ गए। पहले तो 21 अरब रुपए दिखाए जाएंगे वो इलेक्शन के लिए, पाकिस्तान अफोर्ड कर सकता है, वज़ीर खजाना दे सकते हैं। अब कुछ चीजें हैं जो अब आगे मामला चलना शुरू होंगे। अभी मैं क़ब्ल वक्त ये नहीं कह सकता कि ये बिल्कुल अमल दरामद हो जाएगा, लेकिन मेरा ये कहना पिछले प्रोग्राम में भी था कि अगर फैसला आ गया तो अमल करना पड़ेगा सर अमल। अब आपने सुना कि आज तारीख साज दिन और आज ही के दिन फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया है, फैसला आइन का आया है, तो फिर वजह क्या है? मुल्क की इतनी बड़ी जमातें इंक्लूडिंग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो हमेशा जिनके जो एक लेगेसी है बेनज़ीर साहिबा से लेके भुट्टो साहब, इसी आइन के लिए इन्होंने जिद्दोजहद की, और आज आप उन पर गरज बरस रहे हैं कि आप आइन तोड़ने वालों में कहाँ खड़े हो गए? सर, जब यही अदालतें 50 पे यही जज साहबान थे जो बैठे हुए जिन्होंने आज इनके खिलाफ फैसला किया है, जब 50 रुपए के बॉन्ड पेपर के पास नवाज शरीफ साहब को बाहर भेज दिया, ये बड़े अच्छे थे। जब यही जज साहबान डिले करके, जस्टिस को डिले करके शहबाज शरीफ की हुकूमत को ले आए तो ये बड़े अच्छे थे। आज यही सोमवार एक्शन इनके लिए ख़राब हो गया जब उन्होंने सच बात की। 90 का आइन वाज़ेह तौर पे कह रहा है कि 90 दिन में इंतखाबात होने चाहिए, आइन तो उन्होंने तोड़ दिया है। अब तो ये साजिद भाई की बात बिल्कुल सही है, आर्टिकल 6 तो लग चुकी है, आइन तो टूट चुका, मगर कार्रवाई कौन करेगा? सवाल तो ये बनता है, कार्रवाई हुकूमत आएगी तो आप कार्रवाई करेंगे? एतजाज हसन साहब से आप पूछ लें, आप लतीफ खोसा साहब से पूछ लें, सबकी बात यही है, 90 रोज में होने चाहिए। और आइन 90 रोज से आगे बढ़ के आइन तोड़ रहेंगे ये, तो आइन तोड़ेंगे तो आर्टिकल 6 लगनी चाहिए। अगर आपकी हुकूमत आई तो आप सब पे आर्टिकल 6 लगाएंगे? सब ये जो हमारी हुकूमत आएगी वो क्या करेगी, वो जब हुकूमत आने के बाद के फैसले। अभी तो फिलहाल जो ये होना चाहिए इस वक्त होना चाहिए, आइन इस वक्त टूट रहा है। चले, इस वक्त आइन टूट रहा है। प्रोड्यूसर साहब जरा सुनवाएं, शाह महमूद कुरैशी साहब भी आज खूब गर्जे बरसे क्योंकि हुकूमती शख्सियत स्टूडियो में आ चुकी हैं। पहले हम इनको सुनवाएं तो फिर हम इनसे शाह महमूद कुरैशी के सवाल का जवाब लेते हैं। सुनवाइए जरा प्रोड्यूसर साहब। मेरा बेटा, मेरा बिलावल, मुझे याद है जो निक्कर में खेलता था, मुझे वो दिन भी याद है जब अम्मा नाराज होती थी तो ये कोने में खड़ा करती थी, तो आंसू बहाता था, हम पहुंचते थे, मुझे याद है। मेरा बेटा, आज 4 अप्रैल है, आज तुम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी मना रहे हो जिसने इस मुल्क को आइन दिया। कितनी सितम ज़रीफ़ी है कि भुट्टो का नवासा आज मार्शल लॉ की धमकियां दे रहा है। वो आइन दे रहा था, ये मार्शल लॉ की धमकियां दे रहा है। यही फ़र्क है भुट्टो की पीपल्स पार्टी का और जरदारी की पीपल्स पार्टी का। मैं आज बड़े अदब से पंजाब की सिविल सर्विस से और पुलिस से दरख्वास्त कर रहा हूँ, अब आपकी आईनी जिम्मेदारी है शफाफ इलेक्शन का इनकाद, पार्टीजन मत होइए और आपने न्यूट्रल रहना है, गैर जानिबदार रहना है। न्यूट्रल के लफ्ज़ से मुझे डर लगता है, गैर जानिबदार आपने रहना है। अगर आपने जानिबदारी की, पाकिस्तान की आवाम और तारीख आपको माफ़ नहीं करेगी। वो कमिश्नर्स, वो डिप्टी कमिश्नर्स जो मनपसंद तैनात किए गए हैं, आप अपने हलफ और जो आईन पाकिस्तान है उसको, उसके तकद्दुस को पामाल नहीं करेंगे। मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ। जी नईम साहब, आपने सुना कि भुट्टो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो आइन दे रहे थे और उनका नवासा बिलावल साहब कह रहा है मार्शल लॉ लगा देंगे, इमरजेंसी मुल्क में नाफिज कर देंगे। तो ये जरदारी की पार्टी है। शाह महमूद कुरैशी, आप पर ये सारे इल्ज़ाम लगा रहे हैं और ग्राउंड रियलिटीज़ यही हैं। इस वक्त हुक्मरान आप हैं और आप ही अदलिया के आगे दीवार बन रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं साजिद भी, जैसा कि आज जुल्फ़िकार अली भुट्टो की आज 44वीं बरसी है और 44वीं बरसी पर वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो जिसने इस मुल्क को आइन दिया, 73 में शनाख्ती कार्ड आपको और हमें शनाख्त दी, और यही जुल्फ़िकार अली भुट्टो था जिसने पाक चाइना दोस्ती का इफ्तिताह किया। यही जुल्फ़िकार अली भुट्टो था जिसने राजा बाजार में ललकारा वाइट हाथी, ये कौम घास खाएगी लेकिन एटम ज़रूर बनाएगी। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमें एटम बम भी मिल गया, आज हमें सी पैक भी मिल गया। यही हमारी दौर हुकूमत के अंदर जो हमारा हमेशा माजी के अंदर हमने दिया इस मुल्क को तोहफ़ों की शक्ल के अंदर। बात ये है कि देखें अभी हालिया जो भी सूरत हाल जो बनी हुई है,
دیکھیں ایک طرف جو ہے وہ بینچ جو ہے وہ بنتا ہے اور خود جو ہے وہ بینچ بنانے والا جو شخص ہے وہ 9 رکنی بینچ جو ہے وہ بناتا ہے اور 2 رکنی بینچ کے اندر سے 2 ججز ایسے جو خود ہٹ جاتے ہیں, باہر نکل جاتے ہیں. وہ یہ کہ باہر نکلتے ہیں کہ یہ اس میں سو موٹو ہو ہی نہیں سکتا. فائنلی سر میں ابھی وہی فائنلی سپریم کورٹ کی 3 رکنی بینچ نے بول دیا الیکشن کرواؤ. سر یہ 9 رکنی بینچ یہ فیصلہ کیوں مسترد کر رہے ہیں آپ لوگ؟ بیسیکلی چیف جسٹس آف پاکستان نے جو بنایا تھا وہ 9 رکنی بینچ بنایا تھا, 2 نکل گئے, 2 انہوں نے آپ نے کورٹ کی فرمائش کی. سر دیکھیں نا, میں وہ اس پہ عمل درآمد کرنے کا اختیار ہے. میں وہاں سے سٹارٹ کر لیں جہاں یہ 9 رکنی بینچ بنا تھا. 9 رکنی بینچ میں سے 2 جو ججز تھے وہ نکل گئے, 2 ججز کو چیف جسٹس نے ہٹا دیا, باقی رہے گا 5 کے اندر سے 2 نے کہا کہ بات یہ ہے کہ ہائی کورٹ کے اندر یہ کیس سیر سماعت ہے, یہ صوبوں کا اختیار ہے, یہ سو موٹو اس پہ سپریم کورٹ کا بنتا نہیں ہے. باقی رہے گا 3. اب 3 کہتے ہیں ہمیں 2 پہ جو ہے وہ بھروسہ نہیں ہے اور 2 کہتے ہیں ہمیں 3 پہ بھروسہ نہیں ہے. اور اب چیف جسٹس آف پاکستان کہتا ہے کہ 23 کروڑ عوام ہم پہ بھروسہ کرے, ہم جو ہے ملک کے اندر جو ہے وہ آئین کی بالادستی اور رول آف لا پہ ہم یقین دلاتے ہیں. بات یہ ہے کہ اس پارلیمنٹ کے اندر جیسے کہ چیف جسٹس کا ایک ووٹ ہے نا سر, چیف جسٹس کا ایک ہی ووٹ ہے, اور اگر میں ووٹ کی بات کروں تو 3 اگر اس کے اندر 3 ججز نے اگر فیصلہ دیا ہے, ریمارکس دیے ہیں, تو 3 ووٹ ہو گئے. لیکن اس پارلیمنٹ کا کیا کریں جس پارلیمنٹ کے اندر اپنا 23 کروڑ عوام نے الیکٹڈ کر کے نمائندے بھجوائے ہیں. کیا کریں کہ الیکشن ہی نہیں کروا رہی؟ سر ایسا نہیں ہے, پورا ملک سراپا احتجاج ہے, پاکستان کی اتنی بڑی جماعت الیکشن کرے جا رہی ہے, آپ لوگ کہہ رہے ہیں پیسے نہیں ہیں, کبھی کہہ رہے ہیں کہ ایک ساتھ کروا لیتے ہیں. الیکشن میں ایک بات بتاؤں, جیسا کہ ابھی آپ نے کہا نا آرٹیکل 6, تو آرٹیکل 6 کی کوئی بنیاد ہوتی ہے. جیسا کہ میں آپ کو بتاؤں, ہم نے کیا کیا, عدم اعتماد ہم ایک دفعہ لے کر آئے, سمپل کر دوں. آئین کہتا ہے 90 روز بعد الیکشن, بالکل آئین کہتا ہے, تو آپ وہ آئین کا مانے نا. تو آئین یہ بھی کہتا ہے کہ 2 صوبے جب ہم عدم اعتماد لے کر آئے اور اپنے ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ عدم اعتماد آپ کا ریجیکٹ ہوتا ہے اور 2 صوبے چلتے رہیں گے, 2 صوبے جب آپ چلتے ہوئے توڑ دو اور کہو کہ فوری الیکشن کرا دو, تو آئین تو یہ بھی اجازت نہیں دیتا. تو مجھے بتائیں آرٹیکل 6 تو یہاں لگتا ہے کہ مجھے بتائیں کہ 2 صوبے چلتے ہوئے صوبے جو خود مختار صوبے ہیں جن میں عدم اعتماد ریجیکٹ ہو جاتا ہے, 2 صوبوں کے اندر گورنر یا سی ایم جو اس وقت کے انتظامی عہدوں پر بیٹھے تھے, انہوں نے اسمبلیاں چلتی ہوئی توڑی, ایسا ہی ہے, ان کے پاس اختیار تھا. سر جو اسمبلیاں ٹوٹی تھی, اسمبلیاں جو ٹوٹی تھی وہ کس کی منطق جو ہے وہ اسمبلیاں ٹوٹی تھی, 2 صوبوں کی بات کر رہا ہوں. ایک آپ کا جو ہے وہ پرویز الہی جس کو جو ہے پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو, نہیں وہ تو ان کے پاس اختیار نہیں تھا, ان کے گورنر سی ایم کی مشاورت سے اسمبلیاں. سر مشاورت کے بعد اگر اسمبلیاں ٹوٹنی تھی تو مجھے ایک بات کا جواب دے کہ عدم اعتماد کیوں واپس کرایا. سر بات یہ کون سا آئین کہتا ہے کہ پاکستان کو 2 صوبے میں ڈیوائیڈ کر دو. نہیں میں اپنے ٹائم پہ بات کر رہا ہوں, کون سا آئین اجازت دیتا ہے کہ پاکستان کیا 2 ٹکڑے کر دو. مجھے بتائیں کہ الیکشن آپ کے الیکشن اگست میں نہیں تو اکتوبر میں الیکشن ہونے, چلتے ہوئے 4 صوبوں میں سے 2 صوبوں کو توڑو, کم کر 2 صوبے توڑ کر اور یہ کہو کہ الیکشن ہو اور الیکشن ہم پھر لڑیں گے. مطلب یہ کہ عدالت کے فیصلے جو آئے, جو 14 مئی کو الیکشن عدالت کہہ رہی ہے کروائیں, نہیں کروائیں گے آپ؟ سر دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی آئین کی بالادستی رول آف لا پہ یقین رکھتی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اس کا کیا کریں پارلیمنٹ کا. سر پارلیمنٹ کا کیا کریں, ٹھیک ہے فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کا, ہمارے پاس اپیل کا حق ہے, ہم اپیل میں جائیں گے اور لازمی سی بات ہے ہمارا اتنا حق ہے, اتنا رائٹ ہے. پھر عدالت کہتی ہوں گے الیکشن. سر اگر سپریم کورٹ کہے گی تو لازمی سی بات ہے, آپ کو بھی پتا ہے کہ یہاں سو موٹو تو 1 منٹ کے اندر ہوتا ہے بھائی جان. چلے جی, یہاں تو دیری نہیں راضی ہو گئے. اس کا مطلب ہے کہ آپ پی ڈی ایم سے کندھا نکالنے والے. سر ماضی کے اندر ہمیں ٹکراؤ کی سیاست دیکھی ہے نا, جو ماضی کے اندر پریزیڈنٹ مشرف نے کیا تھا, اس کے بعد جو ملک کا حال بنا تھا نا, ہم ملک کا حال جو چھوڑ کے گئے تھے نا, یا 3.5 سال والے انڈے مرغی ٹکڑوں والے جو چھوڑ کے گئے تھے نا سر, اب اس کے بعد ہم نہیں چاہتے کہ سیاسی استحکام کے بعد اب یہ جو ایک جھگڑا شروع ہو جائے کہ ملک کے اداروں کے درمیان جھگڑا شروع ہو جائے, اور بنیاد کون ہے جھگڑے کے اندر, بینیفیشری کون ہے جھگڑے کے اندر؟ آپ خود بھی سر, ہم نہیں ہے. سر الیکشن کرانے کے لیے بات یہ ہے کہ انہوں نے درخواست کی سپریم کورٹ میں کہتے ہیں کل الیکشن ہو جانے چاہیے. ان سے پوچھے صوبے توڑے کیوں تھے انہوں نے, کہ جب الیکشن ہونے ہی تھے 5 مہینے بعد, تو میرے بھائی 2 صوبوں کی چلتی ہوئی اسمبلیاں جو توڑی, اس پہ 88 روپے کے الیکشن کے جو فنڈ چاہیے, کون دے گا فنڈ مجھے بتائیں. ہم نے تو درخواست کی تھی, بات یہ کہ فائنانس منسٹر کو کہ فنڈ دیں, انہوں نے کہا فنڈ نہیں ہے. ہم نے کہا تھا سیکورٹی کے لیے, ہم نے جو ہمارے سیکورٹی فورسز لینڈ فورسز کے ادارے ہیں, ہم نے اپیل کی تھی کہ سر ہمیں آپ سیکورٹی دے دیں. انہوں نے کہا جی بارڈر پر جو ہے وہ اس وقت جتنی بھی ایجنسیز ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ جنگی کیفیت کے اندر ہے, اس وقت صورتحال ہم آپ کو فوج نہیں دے سکتے. تو مجھے بتائیں کون کرائے گا الیکشن؟ آگے آپ کا پوائنٹ سر. سلیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم ریویو میں جائیں گے, اگر عدالت
پھر کہتی ہے ہم کروائیں گے, عدالت کا فیصلہ سر جھوٹ تسلیم کا رکھا. سہارا لیتے ہیں اور جھوٹ کے سوا کچھ بولتے نہیں ہیں. یہ تو عمران خان نام میں تصویر روح میں جھوٹ ہوتا ہے. حسین صاحب ابھی شروع اور کریں گے لطیف اوزا صاحب جو بذات خود پیپلز پارٹی ہے, جو حقیقی پیپلز پارٹی ہے, وہ کہتے ہیں کہ اسمبلیاں جو ٹوٹتی ہیں آئین کے تحت, چاہے ایک ٹوٹے, چاہے دو ٹوٹے, چاہے چار ٹوٹے, ٹوٹے کیوں پہلے یہ ٹوٹے کیوں؟ آئین کے تحت سر, آئین کے تحت آئین اجازت دیتا ہے. آئین اجازت دیتا ہے 5 مہینے بعد حکومت آ رہی ہے. آئین نہیں ہے وہ سر تو آپ کا بنایا ہوا ہے, ووٹ دیتے کیوں سے بنایا ہے؟ آئین نہیں ہے وہ, جی جی اپنے ٹائم پہ نہیں, میں انٹرپٹ نہیں کرا. جی جی آپ کنٹینیو کریں. بھٹو صاحب کا بنایا ہوا آئین ہے جس کے تحت اسمبلیاں تحلیل ہوئی ہیں, اسی کے تحت 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے. اس کے تحت 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے تھے. 90 روز سے آگے بڑھتے ہیں تو یہ آئین ٹوٹ گیا. ٹھیک ہے, ٹوٹ گیا, یہ ٹوٹ گیا. اور آج ہی کے دن بھٹو صاحب کی برسی کے دن وفاقی کابینہ کے وزیر عظیم طارر صاحب وہ کہتے ہیں کہ جو اگر نگراں حکومت اس وقت موجود ہوتی ہے, یعنی جیسے آج کل نگراں حکومت کام کر رہی ہے, اگر ایسی نگراں حکومت موجود ہوتی تو مارشل لا نہ لگتا. یعنی بھٹو صاحب نے دھاندلی کی تھی جس کی وجہ سے مارشل لا لگا. یہ آج ہی کے دن بھٹو صاحب کے اوپر دھاندلی کے الزامات لگا رہے ہیں. یہ ان کے ساتھ بیٹھ کے معافیا مانگ رہے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے بھٹو کے ساتھ بیٹھے نا, وہ بھٹو صاحب کے بارے میں یہ بات, اور وہی جماعت ہے, اور وہی جماعت ہے جن کے ساتھ بیٹھی ہوں جو کل بھٹو صاحب کے اگینسٹ میں بیٹھی تھی. آج وہی جماعت کے ساتھ بیٹھا ہوا وہی چپڑاسی ان کے ساتھ مارنے والی تمام جماعتیں ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں. صاحب میں اس ٹاپک پہ نہیں آ رہا ابھی. مجھے یہ بتائیں, اگر یہی معاملہ رہے جو آپ بھی لوگ دیکھ رہے ہوں گے, یہی معاملات رہے حکومتوں میں بھی, تو ملک میں ایمرجنسی یا مارشل لا لگ جائے گا. سر کی خواہش یہی ہے, یہ چاہتے ہیں ان کی خواہش یہی ہے, یہ چاہتے مارشل لا لگ جائے, کالا چور آ جائے, ایمرجنسی لگ جائے, کوئی بھی کچھ بھی ہو جائے, عمران خان نہ ہے. کیونکہ ان کو پتہ ہے احتساب اور رول آف لا کرتا ہے, وہ عمران خان, کوئی بات نہیں کرتا اس کے اوپر. آگے آپ کا پوائنٹ ہے. جی شاہ صاحب, اسپیچ وہ ہونی چاہیے جو ڈیکورم کا خیال رکھا جائے. خوبصورت بات ہے. دونوں ساتھیوں سے میں سوال کرنا چاہوں گا چلے جی جی کہ آئین جب بنا تو آئین میں امینڈمنٹ ہوئی, اس امینڈمنٹ کے تحت صوبوں کو خود مختاری کس نے دی؟ قانون ساز اسمبلی نے. ایسا ہی جب صوبے خود مختار ہو جاتے ہیں اور وہاں کسی معاملے کے تحت بھی اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہے یا کوئی ایسی ایمرجنسی ہو جاتی ہے تو 90 ڈیز کا کیئر ٹیکر بٹھایا جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. وہ کیئر ٹیکر 90 ڈیز کے بعد ویلڈ نہیں رہتا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ بات ٹھیک ہے کہ ہر صوبے کو خود مختار حیثیت حاصل ہے اور وہ اپنے صوبے کے معاملات کو چلا سکتا ہے. جب 90 دن گزر گئے تو کیئر ٹیکر جو ہے وہ اب بیکار ہو چکے ہیں. وہ کیئر ٹیکر کی جگہ پہ لازمی الیکشن کرا کے گورنمنٹ لانی پڑتی, یعنی صوبے ہوا میں چل رہے ہیں دو. صحیح. ایک بات تو یہ کہ اس میں بحث نہیں ہے نا, کیونکہ جمہوری قانون کے تحت اور آئین کے تحت یہ خود مختاری صوبوں کو دی کس نے؟ قانون ساز اسمبلی نے دیے, آئین نے دیے, اس کو ترمیم کر کے خود مختاری دی گئی. محسن نقوی سی ایم پنجاب ہے اور شاہ محمود قریشی نے ان کو کہا ہے, تنبیہ کی ہے تباہ داروں کو کہ نیوٹرل رہنا, اور کہا ہے کہ مجھے نیوٹرل کے ورڈ سے بھی خوف آ رہا ہے. دیکھیں بات کاٹوں گا آپ کی, شاہ محمود قریشی صاحب کو میں سیکنڈ نہیں کر رہا, کیونکہ ان کو وہ جہاں سے چلے تھے ان کی تربیت جہاں ہوئی ہوئی ہے, بڑی اچھی تربیت ہوئی ہوئی ہے. اب وہ جو بولتے ہیں وہ سوچ سمجھ کے بولتے ہیں, ان کی میں کاپی کرنا ہی نہیں چاہتا, نہ ان کو سیکنڈ کرنا چاہتا. محسن نقوی صاحب کی آپ نے بات کی پنجاب میں, بہت ہی خاندانی آدمی ہے, لیکن ان کا کوئی بہت بڑا سیاسی کیریئر نہیں ہے. ان کا کیا جھکاؤ, کیونکہ پی ٹی آئی پہ الزام لگا رہی ہے کہ وہ ان کا جھکاؤ سابق صدر آصف علی زرداری سمیت پی ڈی ایم کی حکومت. ساجد, اگر محسن نقوی صاحب کا جھکاؤ ہوتا تو الیکشن کی آوازیں جو ہے نا ادھر سے بھی آنا بند ہو جاتی. پنجاب میں آوازیں آ رہی ہیں الیکشن کے لیے. دیکھیں آج بڑا قیمتی دن ہے 4 اپریل, جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے. ٹھیک ہے, اب ہم اس پہ بعد میں گفتگو کریں گے, لیکن پہلے یہ دونوں ساتھی جو یہاں ایک بحث چل رہی ہے, سیاسی بحث ہے نا, یہ جواب دیں کہ صوبے خود مختار ہیں کہ نہیں. بالکل. اگر ہیں تو 90 دن کے کیئر ٹیکر دونوں جگہ پہ آ گئے. صحیح. اب قانون کیا کہتا ہے؟ 18 دن لیٹ ہو گئے نا بقول عدلیہ کے, انہوں نے حساب لگا لیا. ہو گئے لیٹ. ہاں ایمرجنسیز ہوتی ہیں, وہ ڈکلیئر کرنی پڑتی ہیں, اس صورت میں الیکشن ضرور آگے ہوتے ہیں. اچھا نہیں, 2 الیکشن ہم نے بہت خطرناک ماحول کے اندر کرائے ہیں, جس میں 2008 کا بھی ہے.
दो इलेक्शन बहुत खतरनाक माहौल में हुए, लेकिन माशी सूरत हाल ऐसी नहीं थी। अब इन चीजों को या तो वक्त से पहले डिक्लेयर किया जाता है, अब तो अदलिया ने बैठ के 3 रुकनी बेंच का फैसला कर दिया और उस पे अमल दरामद होगा, उस पे अमल दरामद करना पड़ेगा। उसकी वजह यह है कि आर्टिकल 6 खड़ा हुआ है सामने, खड़ा पर बहुत खूबसूरत बात की। जी आप इशारा कर रहे थे। जिस तरीके से 4 सतून है इस मुल्क के अंदर, जर्नलिज्म भी एक सतून है। हाँ। देखिए पार्लियामेंट जो है वो आपका सुपीरियर इदारा है, सुप्रीम कोर्ट सुपीरियर इदारा नहीं है। मैं थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा अमेंडमेंट कर दूं। बात ये कि जो फैसले पार्लियामेंट करता है ना सर, वो मेरा नहीं ख्याल कि वो इख्तियार जो है वो सुप्रीम कोर्ट के पास है। सुप्रीम कोर्ट पर ये इख्तियार जरूर है कि इलेक्शन कमीशन को कहे कि आप शेड्यूल लेकर आए। इलेक्शन कमीशन शेड्यूल के मुताबिक अपना जो है वो अपना परफॉर्मा देता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो आके ये अनाउंस करे कि फला तारीख को ये डेट ये इलेक्शन की होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ये भी कह चुका है कि आप तमाम पॉलिटिकल पार्टियां अफवाह और तफहीम के साथ बैठ जाएं। सर मैं आ रहा हूँ। देखिए मैं आपको बताऊं, इलेक्शन कमीशन ने जब हमें दरखास्त की कि हमें जो है वो फंड चाहिए, ठीक है ना, फंड चाहिए इलेक्शन कराने के लिए, आपको 88 अरब रुपए की रकम जरूरत है। इस वक्त जो है रमजान पैकेज के अंदर हुकूमत ने पूरे पाकिस्तान में 23 करोड़ आवाम को लिए 82 अरब रुपए की सब्सिडी दी है, और 2 दिन के इलेक्शन के लिए 88 अरब रुपए दरकार है 2 सूबों के इलेक्शन कराने के लिए, और साथ में सिक्योरिटी भी चाहिए आपको। सिक्योरिटी आर्टिकल 372 और 71 इस बात की जस्टिफिकेशन करता है, जस्टिफाई करता है। तो लेकिन अदलिया का काम है थोड़ा सा रिव्यू भी करे, ये बात की इजाजत देता है कि जब सूरत अदलिया को डिक्टेशन तो ना देना, डिक्टेशन नहीं दे रहा करें, सर। देखिए ना आइन, अगर बात की कि पार्लियामेंट के अंदर, अगर पार्लियामेंट में जो लोग बैठे हैं, मैं भी एक सियासी जमात का यहाँ एक कारकुन हूं ना, मैं अगर बात कर अपनी पार्टी का दिफा कर रहा हूं तो मेरा काम है जस्टिफाई करना, आइन भी आइन की जस्टिफाई करना मेरा काम है। मुल्क के अंदर बात ये कि सूरत आइन पे अमल करना भी आपका काम है सर, बिल्कुल इंप्लीमेंट करना हमारा काम है, और ये इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कराना भी हमारा ही काम है। ये किसी की डिक्टेशन या किसी के जो है वो कहने पर जो है वो इलेक्शन आप कहें कि आप इमरान खान साहब के कहने पर अब इलेक्शन करा दें तो ऐसा नहीं होगा। यहाँ और भी पाकिस्तान के अंदर जमातें हैं, सिर्फ एक जमात नहीं है, उसके कहने पर आप इलेक्शन करा दें, उसके कहने पर असेंबलियां तोड़ दें, उसके कहने पर सूबे डिसॉल्व कर दें। तो बात ये जब आपके मुल्क के अंदर सर, वो आपको आइन आपके मुल्क के अंदर पेपर दिखा रहा है, आइन दिखा रहा है सर, आइन का फिर आइन की शिक भी तो आ जाए ना। सर आइन की शिक क्या कह रही है? आपकी शिक वो ये कह रही है कि देखें आपको परमन इलेक्शन कराने होते हैं, परमन इलेक्शन कराने के लिए मुल्क के अंदर। नहीं साहब ये बहस खत्म कर सर मुझे बताया ना, केपीके के अंदर पुलिस लाइन पे जब हमला हो जाता है तो मुझे बताएं केपीके के अंदर इसी सूरत हाल है कि जो है वो वहां जाके एक छोटे छोटे ताजिर को 50,000 की टीटीपी धमकियां दे रहा हूं, लास्ट ये टीटीपी की धमकियां दे रहा हूं। अहम स्टोरी लास्ट में मुझे शामिल करने के लिए इंस्ट्रक्शन थी, बहुत अहम स्टोरी है सर। कराची की मुख्तलिफ जगहों पर, मुख्तलिफ दीवारों पर एक वॉल चॉकिंग हुई है, गालबन आपकी नजरों से गुजरी हो? बिल्कुल गुजरी है, और गुजरी क्या है मैं तो आज ही हमारे अपने सूबे के अंदर हमें भी थ्रेड है। पख्तूनिस्तान की चॉकिंगें हो रही हैं, क्या ये पख्तूनिस्तान है? सर उसकी वजह मैं आपको बताऊं, जब आप असेंबली में खड़े होकर कहें ना मैं 40,000 तालिबान को जो है वो यहाँ पर मुकामी करूंगा, मुल्क के अंदर उनको जगह दूंगा, उनको आइडेंटिफिकेशन दूंगा, उसामा बिन लादेन है ना, चॉकिंग तो छोटी बात है सर, चॉकिंग छोटी बात है। पहले मैं जर्नलिस्ट से फिर सलीफर में आता हूं आपके पास से लास्ट में। सर ये पख्तूनिस्तान की चॉकिंग रातों रात कौन करवा रहा है? देखें इस वक्त कराची की मुख्तलिफ जगहों पे रातों रात चॉकिंग है। मैं थोड़ा सा पीछे आपको लेके जाऊंगा। बिल्कुल बिल्कुल वही लोग हैं जो आइन तोड़ने की बातें कर रहे हैं, वही लोग हैं। देखें इन्होंने भी कहा कि मीडिया चौथा सुतून है, बड़ी जबरदस्त इन्होंने गुफ्तगू की है। बात यह कि फिर हमारा काम है कि आगाही देना, सही ब्रिज बनना। ठीक, मुझे बल्दियाती इलेक्शन जो रिसेंटली हुए कराची में, इसका मुझे याद है, थ्रेड भी आ गया, लेटर भी आ गया, ये भी हो गया, रुकने बिकॉज इलेक्शन हो गए। देखें दिस इज द सेकंड पार्ट, दिस इज सेकंड पार्ट ऑफ थ्रेड। अब माहौल तो बनाना है, कुछ तो करना है। तो ऐसा कुछ नहीं है, अभी लॉ एनफोर्सेस इतनी कमजोर नहीं है कि यहाँ कोई इस टाइप की एक्टिविटीज हो जाएंगी और शरपसंद आके कोई हरकतें कर। छोटे मोटे वाकयात जरूर होते हैं, हर जगह नजर नहीं रखी जा सकती, लेकिन मैं नहीं समझता कि इदारे बताएं ना, देखें उनको इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, छोटी बात नहीं है। देखिए सिक्योरिटी लैब्स भी कहलाते हैं, और यहाँ मीडिया के प्लेटफॉर्म पे बैठ के खुलेआम में नहीं कह सकता कि कहीं कोई गलती है, बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल आंखें खुली हुई हैं। और ये जो आप चॉकिंग की बात कर रहे हैं, इस पे काम शुरू हो चुका, मुझे मालूम है कि कौन शरपसंद है, क्या है, इस पे लॉ एनफोर्सेस काम कर रही है। आपको जल्द रिजल्ट नजर आ जाएगा, आपको जल्द समझ में आ जाएगा कि कौन शरपसंद लोग हैं।
ایسا کچھ نہیں, کراچی میگا سٹی ہے, مضبوط قلعہ ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ حکومت ہے, اور حکومت سندھ جو ہے اتنی ابھی کمزور نہیں ہے کہ اس کے صوبے کے اندر کوئی وائلیشن کر رہا ہو اور وہ بیٹھی رہے ہاتھ باندھ کے. ایسا کچھ نہیں, حکومت بھی ایکٹیو ہے, ادارے بھی ایکٹیو ہیں. یہ ایک پارٹ ادا کرنے کی کوشش کی گئی, یہ کردار کوئی اور ادا کر رہا ہے, یہ جلدی کلیئر ہو جائے گا. آئیں گے اسکرین پر. بالکل وہ لوگ تھے جنہوں نے یہ ملک میں یہ خبریں آپ کو جلد مل جائیں گی, اور اس کا نتیجہ بھی مل جائے گا. چلیں سلیم صاحب, اس طرح کی ایسے سینسیٹیو ماحول سے پاکستان گزر رہا ہے, اور اس طرح کی راتوں رات چوکنگ ہے. آپ کو یاد ہوگا ماضی کا کراچی, راتوں رات چوکنگ ہوتی تھی, اور صبح میں کیا حالات ہوتے تھے. کراچی آپ کو بھی یاد ہوگا کہ سینکڑوں نہیں ہزاروں ڈرون اٹیکس ہوئے پاکستان کے اوپر. ہر شہر میں, ہر محلے کے میں تقریباً بم دھماکے ہوئے, ہوتے رہے. گینگ وارز بھی وجود میں آئیں, ایم کیو ایم کی بدماشیاں بھی دیکھیں, کھجی گراؤنڈ بھی دیکھا, مگر الیکشن ملتوی ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. صحیح. اور آئین کی پاسدار سر سپریم کورٹ ہے. اگر پارلیمنٹ بھی اگر کوئی خلاف اسلام آئین بنائے گی, خلاف آئین بنائے گی, کوئی رول لائے گی آئین کے اندر, تو سپریم کورٹ اس کے اوپر مداخلت کر سکتی ہے. اگر خلاف اسلام آئین بنائے تو سپریم کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ اس پر مداخلت کرے, بشرط وہ, مگر وہ کرتی نہیں ہے. جبکہ موجود ہے ہمارے خلاف آئین, جیسے انہوں نے 50 کروڑ پہ معاف کر دیے کرپشن کے, یہ خلاف اسلام ہی ہے نا. اسلام میں تو اس چیز کی گنجائش نہیں کہ 50 کروڑ پہ کی کرپشن معاف کر دو, تو اس کے اوپر سپریم کورٹ نے کوئی ایکشن نہیں لیا. مگر آئین کی پاسدار ہے, اس کو لینا چاہیے تھا اس کے اوپر بھی ایکشن, اور کورٹ میں یہ مسئلہ چل رہا ہے. ایسا نہیں کہ مسئلہ ختم ہے, یہ مسئلہ بھی کورٹ کے اندر چل رہا ہے. یہ جو پختونستان کی چوکنگیں ہو رہی ہیں, آپ کو یاد ہوگا سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کتنی فیور کیا کرتے تھے. ان کے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ پر موجود ہیں کہ سوات میں طالبان کو آفیسز بنانے دیے جائیں. پھر یہ افغانستان میں جو حالات ہوئے اس میں بھی بڑا کردار تھا, اور ریلی اپریشیٹ کہ چلو وہاں سے جنگ ختم ہوئی. ابھی ہمارے شہروں میں, ہمارے گھروں میں یہ چوکنگیں ہو رہی ہیں. جو چوکنگیں کر رہے ہیں, تو میں نے آپ سے وہی کہا, یہ وہی کر رہے ہیں جو آئین کو توڑنا چاہ رہے ہیں, آئین کو توڑ رہے ہیں. یہ انہی کے کام ہے, کیونکہ ملک میں انتشار پیدا کرنا, ملک میں انتشار پیدا کرنے سے انہی کو فائدہ ہے. اگر ملک میں مالدار ہوتی تو ایمرجنسی لگانے کے بہانے ان کو ملنے ہیں, پی ٹی آئی کو فائدہ نہیں پہنچنا ہے. تو پی ٹی آئی اس طرح کی حرکتیں یہی کر رہے ہیں, یہ ان لوگوں کے ہی کام ہے, تاکہ جو ہے ایمرجنسی لگانے کا بہانہ ملے. یہ ہو سکتا ہے کچھ دنوں کے بعد اب 2-4 دھماکے بھی یہ کروا دیں, کا کوئی بھروسہ نہیں. جو اپنے ملک کے اوپر 400 ڈرون اٹیک کروا سکتے ہیں اور زبان سے ایک منہ تک جھوٹ نہیں رہتی, کیا امید کریں گے سر؟ ہزاروں لوگ ہمارے اس کے مرے, ہزاروں فوجی مرے, ان کے منہ سے ایک الفاظ تک نہیں نکلا 400 ڈرون اٹیک کے اوپر. وہ اب آپ سن کے جواب لیے گا. جواب دے سر, اتنے بڑے الزامات لگ گئے آپ پر. سر حقیقت ہے, الزام نہیں ہے. آپ دیکھ لیں لوگ کرنا, گنتی کروا لیں. ان کے لیڈر کے ہاتھ میں تصویر منہ پہ جھوٹ ہوتا ہے, تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کریں گے؟ یہ سب بولیں گے. ان کے تو دلیل سے بات کریں, دلیل سے بات کریں. دلیل سے بات کھجی گراؤنڈ آن تھا, کون سا کراچی میں 12 مئی ہوا تھا, جو کراچی کے اندر یہ کہنا ہے کہ امن و امان اس وقت. میرے بھائی بات یہ ہے کہ ان کو جو امن و امان ملا تھا نا گلگت بلتستان کے اندر, ہمارا جو ہے وہ سنی اہل تشیع جو ایک فساد ہوتا تھا, الحمدللہ امن و امان والا ان کو گلگت بلتستان ملا. کراچی والا, کراچی کا امن و امان آپ کی حکومت میں. سر میں کہہ رہا ہوں نا آپ کو, ان کو کراچی کا بھی امن و امان ملا, ان کو چلتے ہوئے وقت میں پہنچنے والی ٹرینیں ملی, ان کو 24,000 میگا واٹ بجلی دی گئی, ان کو اتنا گیس دیا گیا. سر بات کرنے والے بجلی دے گا, پھر اگر یہ بات کریں گے, دلی سے بات کر رہا ہوں, میں جو بات کر رہا ہوں آپ سے, ان کو 8 والا پاکستان ملا, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. بھائی میرے ایک بات سنو, 350 ڈیم جو پاکستان کو انہوں نے دیے تھے نا, ہم بالکل ڈرے میں. ایسا نہ ہو پی ٹی آئی جیت جائے, وہ جو 1 کروڑ نوکریاں 50 لاکھ مکان دیے تھے نا, سر ہم ڈر گئے. یہ سر ہم الیکشن ڈرے تو جیت کر جائیں گے. گرا کے یہ جیت جائیں گے. سر مجھے بس سمپل سوال ہے, یہ راتوں رات چوکنگ ہوئی, یہ ان کے جو اصل چہرے ہیں ان کے پیچھے یہ تو مہرے ہوں گے جو راتوں رات چوکنگ کر گئے, وہ کون لوگ ہیں؟ ان کے پیچھے ایک مائنڈ سیٹ ہے, اور مائنڈ سیٹ وہ جو 3.5 سال اس ملک کے اندر جو مطلب یہ پی ٹی آئی پہ الزام لگا رہا ہے. اور کون ہے؟
کون تھا مجھے ایک بات کا جواب دیں, ایک جو جنگ ختم ہوئی ہم نے گلے سے اتاری, اس جنگ کے اندر کیا پارلیمنٹ میں نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا؟ سر مجھے کو کیا فائدہ؟ سر فائدہ میں آپ کو بتاتا ہوں فائدہ کیا ہے. بات یہ ہے کہ یہاں عمران خان کی جو ایک سوچ ہے نا, پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے وہ جب یہ کہے کہ 90,000 جو ہماری مسلح افواج نے قربانیاں دی ہیں, وہ قربانی اپنی جگہ پر ہیں. جو اے پی سی جو اپنا اسکول کے اوپر جو حملہ ہوا وہ بھی سائڈ پہ کر دو. بات یہ کہ اسامہ بن لادن جو ہے وہ شہید ہے اس ملک کے اندر, اور بات یہ کہ 40,000 لوگوں کو اور جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں ان کو سوات میں دفتر کھول کے دیے جائیں. ایسے تو میرے بھائی پھر آپ کی اطاعت ہے نا کہ وزیر اعظم تھے, ایسا نہ کریں. یہ تو سب کا سر بات یہی نا, بات یہ کہ دیکھیں نا جو ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے نا, مائنڈ سیٹ کے حساب سے جو گند اس ملک کے اندر پالا گیا نا 3.5 سال کے اندر, تو آپ لے آئے نا پی ٹی آئی کے کون لوگ ہیں ان کو لے آئے. آپ نے اگر الزام لگا رہے ہیں یہ چوتھے کون لوگ ہیں, آپ کو نہیں پتا کون لوگ ہیں. نہ یہ اس وقت نہ مسلح افواج کو چھوڑ رہے ہیں, نہ اس وقت عدلیہ کو چھوڑ دیں. عدلیہ کو چھوڑا فیصلہ دے دے تو فوراً ان کا جو ہے نا سوشل میڈیا ایکٹیو ہو جاتا ہے. یو پی سر اتنی اگر آپ یہ لائیو شو میں کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ملک ایمرجنسی کی طرف جا رہا ہے. اگر یہ آپ یہ جو لائیو شو میں پی ٹی آئی پہ یہ الزام لگا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ملک ایمرجنسی اور مارشل لاء کی طرف ہی جا رہا ہے. سر ملک جو ہے وہ جہاں عمران خان صاحب سوچ رہے ہیں نا کہ ملک تو جا کے جب حکومت کہہ رہی ہے نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے. سر حکومت اگر بات یہ کہ حکومت کہے آ جائیں خان صاحب بیٹھتے ہیں, تو خان صاحب بات یہ کہ بیٹھنے کے لیے آئے تھے پارلیمنٹ سے اور آپ نے پارلیمنٹ کے دروازے بند کر دیے تھے. پارلیمنٹ کے اندر آئے تھے 126 دن 4 حلقوں کے الیکشن نہ کھولنے پر, وہ جو انہوں نے ڈانس پارٹی کرائی تھی اسلام آباد کے اندر, وہاں جو سپریم کورٹ کے باہر اچھے ٹانگے ہوئے تھے, وہ چٹیاں ٹانگی ہوئی تھی سپریم کورٹ کے باہر. لاسٹ 4 اپریل کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ میں میسج لوں, کیونکہ آج ہی کے دن کو سیاہ دن منایا جاتا ہے تمام جمہوری حلقوں میں, کیونکہ آج ہی کے دن سابق وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو کو تختہ دار پر لٹکا دیا اور ان کو شہید کر دیا گیا. میں چاہوں گا شاہ صاحب, سجاد صاحب, کیسے آپ ان کو یاد کر رہے ہیں, ان کی سروسز کو. لاسٹ میں پھر میں سلیم صاحب کے پاس آتا ہوں. دیکھیں ساجد 4 اپریل یوم وفات منایا جاتا ہے بالکل جمہوری حلقہ اور پاکستان پیپلز پارٹی بڑے عقیدت و احترام سے ان کا ایک جھیلا بالکل مناتا ہے. اور 1928 میں لاڑکانہ میں جناب ذوالفقار علی بھٹو کی پیدائش ہوئی, پرورش ہوئی ان کی. اس کے بعد 1963 سے 1966 تک وہ وزیر خارجہ رہے پاکستان کے, ان کے فرائض انجام دے رہے تھے وزیر خارجہ کی حیثیت سے. 1967 میں انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد ڈالی لاہور, اور بنیاد ڈالنے کے بعد ایک سیاسی اچھے ورکرز کی ٹیم انہوں نے باقاعدہ تشکیل دی. 1971 میں وہ چوتھے صدر کا انہوں نے حلف اٹھایا پاکستان کے, اور اس کے بعد 1973 سے 77 تک وہ 8ویں وزیر اعظم رہے پاکستان کے. اچھا, یہاں ایک پیغام چھوڑوں گا میں تمام پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کے لیے بھی, اور جو لوگ جمہوریت سے وابستہ ہیں, جمہوریت کو پسند کرتے ہیں, ان کے لیے ایک پیغام چھوڑوں گا, تمام سیاسی پارٹیوں کے لیے چھوڑوں گا. یہ میری اپنی ذاتی رائے لیکن ایک پیغام ہے. ذوالفقار علی بھٹو کو پنڈی میں پھانسی دے دی گئی 79 میں, تختہ دار پہ لٹکا دیا. ایسا ہی, لیکن آخری وقت تک وہ جمہوری لیڈر یہ کہتا تھا کہ عوام پہ بھروسہ ہے, باہر بھی نہیں جاؤں گا, عوام طاقت کا سر چشمہ ہے. ان کو آگے دیا گیا کہ یہ مرسی پٹیشن ہے, یہاں پہ آپ وہ باقاعدہ اس نے سر خم نہیں کیا. اس کو کس پہ فخر تھا؟ عوام پہ. عوام طاقت کا سر چشمہ ہے, لیکن اس کی لاش وصول کرنے صرف گھر والے آئے, عوام کہیں نہیں تھی. دیکھیں, یہ عوام طاقت کا سر چشمہ جب تک ہے جب تک اس عوام کے ساتھ مخلص ہو کے سیاسی پارٹیاں کام کریں گی. تمام سیاسی پارٹیوں کو یہ پیغام اسی آپ کے پلیٹ فارم سے دوں گا کہ آج بھی وقت ہے, اگر عوام طاقت کا سر چشمہ ہے تو عوام نے وہاں کیا کیا, عوام کو لے کے چلو, عوام کے لیے کام کر لو, عوام کا بھلا کر لو, تاکہ کل عوام تمہارے لیے کھڑے رہے. وہ گھمنڈ نہ ٹوٹے, وہ گھمنڈ, وہ ان کے جلسوں کے اندر وہ کامیاب شرکت ہوتی تھی عوام کی بھٹو صاحب کے جلسوں میں جو ہم نے تاریخ میں کبھی نہیں دیکھی. سچائی کی بات ہو رہی ہے کہ اس وقت یہ سوشل میڈیا نہیں تھا, یہ کمیونیکیشن کا سسٹم نہیں تھا, گھروں پہ جا کے لوگوں کو نکالنا پڑتا تھا. بھٹو صاحب کی ٹیم نے نکالا, لوگ آئے, جمہوریت چلی, وقت گزرا, لیکن لینے کون آیا لاش کو؟ بہت آپ نے تلخ بات کر دی. سلیم صاحب, 4 اپریل اس ملک کے جمہوری وزیر اعظم کو پھانسی پہ لٹکا دیا گیا, آپ کیسے ان کی سروسز کو یاد کر رہے ہیں؟ سر آپ دیکھ لیں ان کے سروسز کا اعتراف تو عمران خان صاحب بھی کرتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ بھٹو صاحب کی جو اصل میں جو شہادت ہوئی وہ آزاد خارجہ پالیسی کی وجہ سے ہوئی.
वो पाकिस्तान को एक आज़ाद खारजा पॉलिसी देना चाह रहे थे। और जब इन्होंने कहा कि भुट्टो साहब की लाश को वसूल करने के लिए सिर्फ इनकी फैमिली आई, मैं ज़रा ये वजाहत कर दूं कि भुट्टो साहब की लाश मैयत को लारकाना लाया गया था और पूरे फौज ने चारों तरफ से घेर लिया था उस वक्त, और किसी और को आने नहीं दे रही थी, जो कि ये जुल्म किया गया था मार्शल में। और सैकड़ों लोगों को नहीं, हज़ारों लोगों को कोड़े मारे गए थे, सैकड़ों लोगों को फांसियां दी गई थी। जुल्म, तशद्दुद और बर्बरियत का एक बाजार गर्म किया गया था, जिसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई। तमाम इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट जो है इसकी सरपरस्ती कर रही थी जुल्म और सितम की, और वही इस्टेब्लिशमेंट से जो है पीटीआई के ऊपर होने वाले जुल्म और सितम की सरपरस्ती कर रही है। और जिस तरीके से कराची से और लाहौर से और इस्लामाबाद से पीटीआई का कारकुन को राह चलते उठा लिया जाता है, कोई पूछने वाला नहीं होता, मालूम ही नहीं पड़ती कौन ले गया। ये जुल्म और सितम आज जारी है, कपड़े उतार के नंगा करके मारा जा रहा है, आज भी ये वही जुल्म और सितम जारी है। और आज भुट्टो साहब की बरसी के ऊपर मैं मजम्मत करता हूँ अजीम तारड़ साहब की, जो वफा की बैठे हुए हैं और जिन्होंने कहा कि भुट्टो साहब के दौर में निगरान हुकूमत होती तो जो है ना ये सूरत हाल ना होती और मार्शल लॉ न लगता। यानी वो भुट्टो साहब के ऊपर मार्शल लॉ लगाने का इल्जाम लगा रहे, वो आज़ाद खारजा पॉलिसी जो मुल्क को आगे ले जाने वाली थी, और जिस 40 साल के बाद भुट्टो साहब के बाद जो है ना आज़ाद खारजा पॉलिसी के लिए मोहतरमा ने भी कोशिशें की थी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की भी कोशिशें थी, और उनकी भी शहादत इसी वजह से हुई कि उनको पता थी कि अगर ये इक़्तिदार में आए तो ये मुल्क को आज़ाद खारजा पॉलिसी की तरफ ले जाएंगे। उनका भी जो मर्डर हुआ वो इसी वजह से हुआ, उनको भी इसी वजह से शहीद किया गया था। और इमरान खान और पीटीआई के पीछे जो लगे हुए वो भी इसी वजह से लगे हुए कि आज़ाद खारजा पॉलिसी जो है वो पीटीआई और इमरान खान साहब चाहते हैं कि मुल्क के अंदर एक आज़ाद खारजा पॉलिसी हो। अगर रशिया से पेट्रोल मिल रहा है हमें सस्ता तो हम रशिया से लें, अगर हमें ईरान से सस्ता पेट्रोल मिल रहा है तो हम ईरान से लें, और अगर हमें मादनियात तलाश करने के लिए किसी भी मुल्क की हिमायत लेनी पड़े, चाहे वो चीन हो, चाहे रशिया हो, चाहे ईरान हो, चाहे सऊदीया, जो भी जिसमें हम आज़ादी से ले सकें, न कि हम उसके इजाजत लेके काम करें, किसी की और डिक्टेशन इस ना वक्त जो सुने। है ना सबसे अहम मसला जो इस वक्त मौजूद है वो ये है कि हमारा आइन तोड़ा जाने वाला है, हमारा आइन टूटने वाला, और आइन तोड़ने वालों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, आर्टिकल 6 लगना चाहिए। अगर हमारे अदालतों में कानून मौजूद है ठीक तो है। आगे आपका पॉइंट, आप किन अल्फाजों में याद कर रहे हैं? सर भी जिसने आइन दिया है ना वो आइन की बालादस्ती और रूल ऑफ लॉ पे वो यकीन तो हट भी गया रखते हैं। भाई, पहले इन्होंने आइन के खिलाफ आ जा रहे हैं, सर, वो उनको- आइन के खिलाफ जा रहे हैं, उनको- वो हट गए। जी, जी, जी। तकरीर कर वो रहे हट थे गए। जलसे के अंदर जी, जी। किसी को बोल रहे थे। बात ये है कि हमें उसकी सिक्योरिटी देना आती है, आइन अगर हमने दिया है तो आइन की बालादस्ती नहीं, मैं चाहूंगा भुट्टो साहब की जुल्फ़िकार शख्सियत अली पे आइन लास्ट के डे खिलाफ से आइन आउट की- है। इज़ाद हसन और सही है। नदीम खोजा साहब जो बात कर रहे हो, वो जो कर रहे हैं जमीन आसमान का जो फर्क है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद बेनज़ीर भुट्टो, मीर मुर्तज़ा भुट्टो, शहनवाज भुट्टो, ये वो लोग थे जिन्होंने आइन की बालादस्ती और बात की पार्लियामेंट के लिए अपनी कुर्बानियां दी, जद्दोजहद करते हुए आगे अपनी जो है वो शहादतें दी। और सूरत हाल बात ये है कि आज जो बनी हुई है मुल्क के अंदर, अभी मेरे भाई जो तकलीफ कर रहे थे कि बात ये कि हम सस्ता पेट्रोल ले लें, सस्ता गैस ले लें। सस्ता गैस के लिए सर हमने एक कौन को मंसूबा दिया था, पाक मैं चाहूंगा पाइपलाइन। सिर्फ भुट्टो साहब की शख्सियत पे 2 लाइनें, टाइम बहुत कम है। सर शख्सियत तो बात ये है कि उसकी शख्सियत पे बोलना स्टार्ट किया तो सर मेरा ख्याल है आप 2 घंटे भी कम पड़ 4 जाएंगे। अप्रैल है, आपने सर जुल्फ़िकार अली जो भुट्टो था ना वो एक अवामी लीडर था, और वो अवामी लीडर वस्ती एशिया और पूरी दुनिया उसको मानती थी कि वो अवामी लीडर ने फंदा पसंद किया। और सिर्फ उसके लिए ये नहीं कि उसने एटम बम दिया, सर जो कायदियानियों को जो उसने ज़रब लगाई ना, जिस तरीके से कायदियानियों को जब बाहर किया जो है वो, उसके बाद उसको समझ आ गई थी और उसने कहा आखिरी टाइम पर जेलर को कि मुझे अगर सजा दी गई तो बात ये है कि ये जो कायदियानियों को मैंने उठा के दीन और इस्लाम से खारिज किया, बाहर निकाला है, तो मुझे सजा जरूर मिलेगी। हमने हर किस्म की बात ये कि कोड़े भी खाए, हमने सजाएं भी ली, हमने कुर्बानियां भी दी इसी मुल्क की जमहूरियत की खातिर। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो मिशन था वो मिशन मुहतरमा बेनज़ीर ने संभाला। जो बेनज़ीर का मिशन था वो इस वक्त बिलावल भुट्टो साहब संभाल के आगे चल रहे और इंशाल्लाह आप आगे बढ़ रहे हैं और बढ़ते रहेंगे आगे। आगे आपका पॉइंट। और हम भूल जाते हैं कि हमारे ही सियासी लोगों ने बहुत सारे काम किए हैं इस मुल्क के लिए। आज इस मुल्क में फिर से इमरजेंसी और मार्शल लॉ की बातें की जा रही हैं। आज ही के दिन साबिक वजीर आजम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तख्तेदार पर लटका दिया गया। एक झूठे अदालती मुकदमे में जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को आइन दिया, इस मुल्क को रूल ऑफ लॉ दिया, इस मुल्क को एटमी ताकत दी, इस मुल्क को बहुत सारे बेनिफिट्स दिए, इस मुल्क में नेशनलाइजेशन को आम किया। हम अक्सर भूल जाते हैं कि 90,000 फौजी तारीख में ऐसा पहले कभी न देखा गया, वो भी भुट्टो साहब ही लेकर आए। उसके बाद भुट्टो साहब को शेर एशिया का लक़ब दिया गया। भुट्टो ने इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस भी लाहौर में बुलाई, जो कि एक बहुत बड़ा चैलेंज था। उस वक्त के मारूफ जो पूरी दुनिया के जॉन एफ कैनेडी से लेकर यासिर अराफात,
बहुत सारे मोहम्मद कज़ाफी समेत शहजादा अब्दुल अजीज, बहुत सारे जो उस वक्त 70s के बड़े बड़े लीडर थे, भुट्टो साहब उन तमाम के भी लीडर थे और जो कि एक पाकिस्तान के वजीर आज़म थे, लेकिन हमने उनको भी भुला दिया। आज जमहूरियत पसंद लोग उनकी याद बना रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर कुरान खानियाँ की जा रही हैं और उनकी सर्विसेज को याद किया जा रहा है। तो फिर आज उसी का बनाया हुआ आइन क्यों तोड़ा जा रहा है? आज उसी के बनाए हुए आइन के खिलाफ कैसे काम हो सकते हैं? अदलिया ने अपना पैगाम दे दिया कि तमाम चीज़ें एज पर कॉन्स्टिट्यूशन होंगी। अब देखना ये होगा कि 14 मई को इलेक्शन होते हैं या कि नहीं, या कि अल्लाह ना करे कि ये मुल्क कभी फिर इमरजेंसी या मार्शल लॉ की तरफ जाए। मुझे साजिद हुसैन को इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।